السلام علیکم وشت کے مرچی من شمارا ماواری توکا چے عملے اندازہ چو بھی مرچی کی ویڈیو توکا من شمارا گوشا حملے دورانیا چے چو حساب لگائنک بکتے حملے دورانیا حساب حاکری ماواری پہلا روچا چے لگائنک بھی مثال طور پر اگر آخری ماہواری پہلا روچ جنوری شش تاریخ بکتا تو یک ہفتے بعد حملے یک ہفتہ بیتتے اور امی پیم چھ ہفتے بعد چھ ہفتہ بیتتے حملے دوران کچھ اہم تاریخ ہستی جو آئی اندازہ ہفتے حسابہ چھ بیتتے مثال طور چھ بیس ہفتے تو کا چک تو کا حاضہ مکمل بیتتے مگر ایک کار کنگا چھ صلاحیت نبی اسی بعد اٹھائیس ہفتے دورانے شروع بھی اور آئیے تو کا شست یا ابتد فیصد پتی کار شروع کا شی بعد سی ہفت ابتگ روانیہ شروع بھی اور چکے پیدائش واسطہ تیار بیتے اسی بعد چالیس ہفتے دورانیہ شروع بھی اور اے وقت تک چک پیدا بیتے اور حملے جو چالیس ہفتے سے زیادہ بھی تو آئیے تو کا کوئی نہ کوئی مسائل بہنتے اکیس ہفتے بعد اور سی افت ہفتے کے بعد چھ پہلا چوک پیدا بھی تو آئیا پری میچور گوشانتے سی افت ہفتے کے تو کا پورا بہے گا چھ اگر چوک پیدا بھی تو آئیے ساخت مکمل بہنتے سائنسدان اے اندازہ جاں کہ زیادہ فیصد چوک پری میچور پیدا بیا اور 80% چوک سی ہفت اور 40 روزے درمیان پیدا بیا 5% 40 ہفتے بعد پیدا بیا اسی بعد اے ویڈیو ختم بھی اگر شمارا اے ویڈیو پسند کریں اور مارا لائک بھی کریں سبسکرائب بھی کریں ماں تاکہ شمارا مزید دے میں ویڈیو بارے کا معلومات حاصل بھی کریں وشے ود خیال بھی کریں تھا اللہ حافظ.